बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डेरो दावों के साथ और महनामा अबकरी के नए शुमारे नवंबर के साथ हाजिर खिदमत हैं। आइए इसका जायज़ा लेते हैं, देखते हैं कि क्या इस दफ़ा की हेडलाइंस आई हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, महनामा अबकरी लाहौर एक ख़ास शुमारा 200 महीनों का निचोड़ इंतज़ाम कीजिए। अबकरी जनवरी 2023 और जिन्नात का पैदाइशी दोस्त छठा लहूती नक्श दिसंबर 2022 में शाया किया जाएगा। और शेखुल बज़ाइब की शक्कर आमद है बाद नमाज जुम्मा 1:30 पर मूर्खा 30 दिसंबर 2022 जुम्मातुल मुबारक। और ये जगह भी मुकाम बताया है लबे मेहरान पार्क। उसके बाद इनकी कराची आमद का है 5 मार्च 2023 बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे को होगी। शेखुल बज़ाइब की कोयटा आमद भी है 10 मार्च को 2023 बरोज़ जुम्मातुल मुबारक दोपहर 2 बजे। आगे चलते हैं इनकी हेडलाइन की तरफ, जो इस दफ़ा के टॉपिक शाया हुए हैं जिनको हमने पढ़ना भी है। उनकी हेडलाइंस पढ़ लेते हैं। पहला टॉपिक है पत्थर दिल को पिघलाना चाहते हैं तो इस दुआ का एहतमाम कीजिए। दूसरा है पहलवानी खुराक सिर्फ चंद टिकों में पढ़ें ज़रूर। नंबर 3 पे है बच्चों के लिए ऐसी ग़िज़ाएं जो बुढ़ापे में साथ निभाएं। नंबर 4 पे सर के बालों से पाँव के नाखून तक ब्यूटी पाउडर। और आगे है जिन्नात की कातलाना धमकियाँ, हमले मुकाबला और मेरी जीत। आगे है दूसरी शादी के ख्वाहिशमंद ये दम करवा लीजिए। 10 मिनट के अमल से कारोबार को 4 चांद लग गए। आंत का कैंसर, पित्ते में पथरी या जोड़ दर्द, चंद कतरे इलाज। बेऔलादी और इम्तिहानात में नाकामी दोनों ख़त्म। अबकरी ने ज़िल्लत से निकाल कर इज़्ज़त का ताज पहना दिया। कक्ष से लखपति बनने के लिए आइए तिल्स्माती दुनिया की सैर कीजिए। जी, ये साइड पे एक और पैगाम है अबकरी वालों की तरफ से। इसमें आज़म का रूहानी दम और शफाइया दुआ 6 नवंबर 2022 बरोज़ इतवार बाद नमाज फ़जर तस्बीह खाना लाहौर में शफाइया दुआ, ऑनलाइन दम, इनफरादी दम, हल्का कशफल महजूब, मुराकबा, शफाइया लंगर। जी, ये पैगाम था अबकरी वालों की तरफ से जो मैंने आपको पढ़ के सुनाया। आगे चलते हैं। जी, अबकरी वालों का अगला नेक्स्ट पेज है। टाइटल थोड़ा सा जो चेंज किया गया, मैंने कहा आपको इसका भी जायज़ा एक दिखा दूँ। ये आप लोग देख सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। यहाँ पे उनकी फहरिस्त मज़ामीन है सारी, पेज नंबर बताया गया है। जी, इसके पहले हम पेज की तरफ रीडिंग करने के लिए आते हैं, जो कि इनका मेन टॉपिक भी होता है और असरदार भी होता है, हाले दिल वाला। उससे पहले थोड़ा सा ऊपर से पढ़ते हैं। अल्लाह ने मुसलमानों की कामयाबी का ज़िम्मा लिया है। फरमाने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, सब्र का दामन पकड़ लो। याद रखो सब्र 2 किस्म का होता है, एक आला और एक अदना। मुसीबतों में सब्र करना है लेकिन इन मुँह से बचना जिनसे अल्लाह ने रोका है, आला सब्र है। ये भी याद रहे कि सब्र ईमान का सतून है, इसलिए खौफ खुदा सबसे अफजल भलाई और खौफ खुदा सब्र ही के ज़रिए मुमकिन है। अपने मुर्दों को बेरी के पत्तों से गुसल दिया करो। सबसे बड़ा होशमंद वो है जिसका ज़ाहिरा खौफ खुदा हो। कुरान की तालीमात को समझो क्योंकि वो इल्म का सरचश्मा और दिलों की बहार है। अल्लाह ने मुसलमान की कामयाबी का ज़िम्मा लिया। वो अपने ज़िम्मे से फिरने वाला नहीं है। वो इस्लाम को पूरी तरह सर बुलंद करेगा। जी, हाले दिल के टॉपिक की तरफ आते हैं। एडिटर के कलम से जो मैंने देखा, सुना, सोचा, एक जनाजे का आंखों देखा हाल। खुशकिस्मत जनाजा कौन सा? एक जानने वाले फौत हो गए, एक बेटा बाहर था, बाकी औलाद इधर उधर थी। कसम खुसरी में मौत आई। जनाजे में एक बहुत बड़ी बात याद आई। खुशकिस्मत जनाजा वो है जिसमें 2 लोग शामिल हों, एक वो जिनका वजू हो और दूसरा वो जिनको जनाजा आता हो। इससे ज़्यादा खुशकिस्मत जनाजा वो होगा जो बावजू भी हो और इन्हें जनाजा भी आता हो, वरना तो जनाजे में बेवजू होते हैं लोगों को जनाजा अमूमन नहीं आता। बेवजू फ़र्ज नमाज। मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ। लाहौर की बात है। मैं अचानक एक साहब के यहाँ हाजिर हुआ। इससे पहले इन्हें इत्तला नहीं थी। हाँ, ये वादा ज़रूर था अगर कभी गुजरा तो आपके घर दुआ करता जाऊँगा। वो वहाँ वक्त मगरिब का था जब मैंने इनका दरवाज़ा खटकाया था। मगरिब की अज़ानें शुरू हो गई। करीब मस्जिद नहीं थी। मेरे आने की इत्तला घर में पहुँची। हलचल मची। मैंने फ़ौरन अर्ज़ किया जाए नमाज़ें ले आएँ, हम अपनी जमात करवा लें। हम 3 अफराद थे और हमारा वज़ू था, लेकिन मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही कि घर के मर्द हज़रात ने
چادریں بچھا کر ہمارے ساتھ جماعت سے نماز پڑھی۔ اب میں کیا گمان کروں، انہیں پہلے ہی ہمارے گھر خبر تھی کشف کے ذریعے یا سیٹلائٹ کے ذریعے کہ وہ باوضو تھے، لیکن حقائق بتا رہے تھے کہ وہ بے وضو فرض مغرب کی نماز میں کھڑے ہو گئے۔ جنازے کے لیے بھی بے وضو کھڑا ہونا تو عمومی بات ہے۔ جنازے پر گھر والوں کے کہہ کے کھانا اور چائے۔ میں حالات دیکھ رہا تھا اور مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ ان کے جنازے میں چہرے حلیے اندازے بتا رہے تھے کہ وہ لوگ وہ ہیں جن کے وضو سے سروکار نہیں، وہ صرف رسمی جنازے کے لیے آئے ہیں اور رسماً ان کی حاضری ہے۔ کوئی بھی نہیں جانتا کہ ان کے ساتھ اس حاضری میں وہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر جنازہ پڑھ رہے ہیں یا سیاسی جنازہ۔ بالکل یہی حال اس جنازے کا تھا، بس جنازہ سمیٹا اور اس کے بعد اس سے بھی حیرت انگیز منظر دیکھنے اور دفنانے کے لیے گئے گھر والے کہکے لگا کر چائے، کھانا پینا اور ذائقے کے لوازمات۔ آگے ہے باپ کی لاش کمرے میں اور باہر ڈانس پارٹی۔ لاہور میں ایک میرے دوست بالکل مفت ثواب سمجھ کر میت نہلاتے ہیں۔ مجھے کہنے لگے لاہور کے مالداروں کی ایک سوسائٹی سے انہیں رات کے کسی پیر فون آئے کہ آپ نے میت نہلانا ہے۔ میں جب پوچھتے پوچھتے وہاں پہنچا جس گھر کو مجھے پتہ بتایا گیا، اس گھر میں جھنڈیاں لگی ہوئی تھیں، اونچی آواز میں میوزک چل رہا تھا، لڑکیاں لڑکے ناچ رہے تھے۔ مجھے مغالطہ ہوا کہ یہ میت والا گھر نہیں۔ میں نے فون کیا تو مجھے کہا گیا یہی گھر ہے۔ ایک خاتون بہت زیادہ ڈھلتی عمر کی باہر آئیں جنہوں نے مختصر لباس پہنا ہوا تھا، کہنے لگی ہمارے ہاں میت ہے، ہمارے گھر میں ہے۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے کہا مجھے لے چلیں، بہت بڑا بنگلہ ہے، اندر اس کے سرور کوارٹر میں جب اوپر پہنچا تو دیکھا کہ ایک بوڑھا سو رہا ہے، لیکن وہ تو میت نہیں ہے۔ میں نے کہا یہ تو زندہ ہے۔ کہا اس لیے بلایا کہ یہ مرنے والا ہے، اس کو لے جاؤ میرے گھر میں، میرے بچوں کی سالگرہ، میں اپنا فنکشن خراب نہیں کرنا چاہتی۔ میں نے کہا یہ مرا تو نہیں؟ اسماعیل نے غراتی ہوئی خطرناک آواز آئی، خبردار یہاں بیٹھو جب تک مرے نہیں، اس کے ساتھ رہو، اگر تم یہاں سے گئے تو میں پولیس کو فون کروں گی کہ تم ڈاکو تھے، میرے گھر آئے تھے اور میں نے اپنے شوہر کا قتل تمہارے اوپر ڈال دوں گی۔ ٹھیک کیسے کیسے لوگ دنیا میں رہتے ہیں اور کیا کیا واقعات بنتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں۔ بیٹا بڑے ہو کر کیا بنو گے، آدمی یا انسان؟ مجبوراً میں بیٹھ گیا، کلام الہی پڑھنے لگا، شاید اس کی روح اٹکی ہوئی تھی۔ وہ صاحب مرے، میں نے ان کی میت کو بہت مشکل سے نیچے اتارا، ایمبولینس پہلے سے آئی ہوئی تھی، ہم ایمبولینس میں لے کر گئے، گھر کا کوئی فرد ہمارے پیچھے نہیں آیا، گھر میں ناچ گانا ویسے ہی چل رہا تھا، کسی کو علم نہیں تھا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے گھر کیسے بنایا۔ اس نے پہلے دن اپنے بچوں کو یہ سبق پڑھایا تھا کہ بیٹا بڑے ہو کر کیا بنو گے۔ ہر ماں باپ اپنے اولاد سے کہتے ہیں کہ بڑے ہو کر کیا بنو گے۔ بڑے ہو کر بننا کوئی عیب نہیں ہے، بڑے ہو کر پائلٹ، ڈاکٹر، انجینئر بننا کوئی عیب نہیں، لیکن انسان بننا ضروری ہے۔ آدمی سارے ہوتے ہیں، انسان کوئی ہوتا ہے۔ بیٹا بڑے ہو کر کیا بنو گے، میں انسان بنوں گا اور بڑا بھی بنوں گا۔ یہ سبق کسی ماں باپ نے نہیں دیا۔ انسان انبیاء کرام علیہ السلام کیا کر بناتے تھے۔ آدمی تو بہت ہوتے تھے، ہمیں انسان بننا ہے۔ جب انسانیت اندر آتی تو بھی جذبے بیدار ہوتے۔ آپ کو یاد ہوگا جب کوئی بچہ شرارت کر رہا ہو تو آپ اسے یہ نہیں کہتے آدمی بن، بلکہ انسان بن کہتے ہیں۔ یا کوئی شخص آپ کو ناگوار گزر رہا ہو تو آپ اس کو آدمی نہیں کہتے بلکہ انسان بننا کہتے ہیں۔ اپنی اولاد کو بڑا آدمی ضرور بنائیں مگر پہلے انسان۔ میری درخواست ہے کہ اپنی اولاد کو بڑا آدمی ضرور بنائیں لیکن پہلے انسان بنائیں۔ یہی زندگی میں آپ کو پوچھیں گے اور یہی موت کے بعد پوچھیں گے۔ کیا خیال ہے، میرا مشورہ غلط ہے یا درست؟ آپ کے مشورے میں ایسے پھیلائے ہوئے بے شمار واقعات ہوں گے جن واقعات کے اندر سبق ہے۔ ان نسلوں کو بڑا تو بنا دیا گیا، پہلے دن یہ سبق دیا کہ بڑے ہو کر کیا بنو گے، یہ سبق نہ دیا کہ انسان بھی بنو گے۔ موجودہ واقعات جو کہ بے شمار ہیں، میں نے جو آپ کو بتائی، ان واقعات میں سب کچھ تھا لیکن انسان نہیں تھا۔ اس انسان کی کمی نے ایسے واقعات رونما ہونے میں مدد لی۔ جی بہت ہی دل کو ہلا دینے والا ٹاپک ہے، اور آپ لوگ بھی بتائیے گا کہ آدمی اور انسان میں فرق کیا صحیح طرح واضح کر دیا گیا ہے۔ ایڈیٹر صاحب نے جو لکھا ہے کامنٹس میں لکھ کے مجھے یس اور نو کی صورت میں ہی جواب دے دیا جائے تو بھی میں سمجھوں گی کہ میری ویڈیو کو آپ لوگ غور سے دیکھتے ہیں، سمجھتے بھی ہیں، اور جاتے ہوئے ریکویسٹ کروں گی کہ کوئی اچھا ٹاپک آپ کے دل کو لگے یا دل کو چھو جائے تو اس کو زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ کے طور پہ شیئر کر دیا کرے تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے، تاکہ انسانیت ایک دوسرے کے ساتھ چلتی چلتی کسی ایک زنجیر کی صورت میں جڑتی ہوئی چلی جائے اور ہم لوگوں کو بتاتے ہوئے کوئی نیکی کا کام کرتے جائیں۔ امید کرتی ہوں کہ سب آپ لوگ خوش رہیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں گے
اور اب تک کے لیے اجازت ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اسلامک عبقری تعلیم کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔